بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں کہ جس کے سبب اللہ تعالیٰ گناہ مٹاتا ہے اور درجات بلند کرتا ہے. صحابہ کرام نے عرض کی، کیوں نہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ارشاد فرمائیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مشقت، بیماری یا سردی وغیرہ کے وقت کامل اور اچھی طرح وضو کرنا، مسجدوں کی طرف اٹھنے والے قدموں کا زیادہ ہونا اور نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا گناہ مٹاتا ہے اور درجات بلند کرتا ہے. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے درجات بلند ہوں اور آپ کے گناہ مٹ جائیں تو اچھی طرح وضو کرنا، بیماری ہو، سردی ہو، جیسا بھی موسم ہو، جو بھی حالات ہوں، اور پھر مسجد میں باجماعت نماز ادا کرنا، اور پھر ایک نماز کے بعد دوسری کا انتظار کرنا کہ کب نماز کا وقت ہوگا اور میں نماز ادا کروں گا. یہ چیز آپ کے گناہ مٹا دے گی اور آپ کے درجات بلند کر دے گی. صحیح مسلم کی حدیث ہے. اس پر آپ دوستوں نے ضرور عمل کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.